ہے کہ کشمیریوں کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے، وہاں ہماری ماہیں بہنیں جس طرح ان پر ظلم ہو رہا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ میں اس قرارداد کی پرزور حمایت کرتا ہوں اور پاک فوج کو یقین دلاتا ہوں کہ کبھی بھی کوئی ایسا وقت آیا تو میں ان کو، یہ ہماری جو مائنارٹی ہے، انشاءاللہ ہر ٹائم پہ ہر موڑ پہ پاکستان کے ساتھ رہے گی، اور مجھے توقع ہے کہ ہماری بہادر فوج اس جارحیت کا بھرپور جواب دے گی، اور ہم انشاءاللہ اس کے ساتھ ہیں، ہم انشاءاللہ اس کے ساتھ ہیں ہر موڑ پہ، اور بھارت کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ بڑی مہربانی۔